की शीतल छाया में तो आओ, ये इस्लाम ही तुम्हारा धर्म है। मैं चैलेंज के साथ कहता हूँ, हिंदू धर्म की 4 किताबें हैं जिसका नाम है ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, सामवेद। चलो वेदों को भी छोड़ दो, चारों वेद ले लो, मनुस्मृति भी उठा लो, भागवत पुराण भी उठा लो, कल्कि पुराण भी उठा लो, भविष्य पुराण भी उठा लो, तुलसीदास जी की रामचरितमानस भी उठा लो, वाल्मीकि जी की वाल्मीकि रामायण भी उठा लो, 18 पुराण भी उठा लो, हिंदू धर्म की जितनी भी किताबें हैं सारी किताबें उठा लो। आओ, मैं तुम्हें चैलेंज देता हूँ, अपनी सारी किताबों में हिंदू शब्द दिखला दो, मैं जिंदगी भर तुम्हारे पैर दबाने के लिए तैयार हूँ। हिंदू शब्द ही नहीं मिलेगा। पता चला हिंदू धर्म का नाम हिंदू नहीं है, फिर क्या है? हिंदू धर्म का नाम हिंदू है ही नहीं, हिंदू शब्द ही नहीं मिलेगा। पंडित जी, महाराज, संस्कृत की किताबें उठाओ, लाओ। मैं चैलेंज के साथ ये बात कहता हूँ, कोई भी हिंदू धर्म की किताब हो, हिंदू शब्द दिखला दे। हिंदू धर्म का नाम है सनातन धर्म या शाश्वत धर्म। हिंदू धर्म का नाम है सनातन धर्म या शाश्वत धर्म। सनातन का मानना होता है हमेशा से सच्चाई की तरफ बुलाने वाला धर्म, तो हमेशा से सच्चाई के रास्ते की तरफ बुलाने वाला मजहब इस्लाम है। हम कहते हैं यही सनातन धर्म है। और शाश्वत के माना होते हैं वो किताब जो आसमान से ऊपर से जमीन तक ऐसी आई हो कि जिसके अंदर तब्दीली न हो, चेंजिंग न हो, सुरक्षित बुक, सुरक्षित किताब, यानी जिसके अंदर गड़बड़ी न हुई हो, पंडितों ने रिश्वत खाकर घोटाला न किया हो, वो किताब। तो वो किताब कौन सी है? वो किताब एक ही है, और वो किताब है कुरान, जो आसमान से जमीन तक बिल्कुल हिफाजत से चली आई। तौरात बदल गई, जबूर बदल गई, इंजील बदल गई, यहाँ तक कि रामायण भी बदल गई। वाल्मीकि रामायण देखो और रामचरितमानस देखो, दोनों किताबों में जमीन और आसमान का फर्क तुम्हें नजर आएगा। वेद भी बदल गए, सारी किताबें बदल गई। और अगर कोई किताब ऐसी है कि जिसका एक नुक्ता, एक जबर भी नहीं बदला गया है, तो वो किताब है कुरान करीम। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यही बात कही थी, अरे मेरे प्यारे नबी, तौरात हमने उतारी है, लेकिन हिफाजत की जिम्मेदारी हमने नहीं ली है। इंजील हमने उतारी है, ये भी आसमानी, ये भी आकाशीय पुस्तक है, आसमानी ग्रंथ है, लेकिन हमने उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी, उसकी रक्षा की जिम्मेदारी हमने नहीं ली है। कुरान हमने उतारा है, ये परलय के दिन तक, कयामत के दिन तक, लास्ट के डे तक मैं ही इसको नाजिल करने वाला हूँ और मैं इसकी हिफाजत करूंगा। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। ओ दुनिया वालों, हम ही ने इस कुरान को अवतरित किया है आकाश से धरती पर, और हम ही इसकी रक्षा करेंगे, हम ही इसकी हिफाजत करेंगे। अल्लाह कहता है हम कुरान की हिफाजत करेंगे। और हमारे हिंदू भाइयों, तो मैं आज एक ऐसी बात बताऊं जो शायद तुम्हारे पंडितों ने न बताई हो। ऋग्वेद के अंदर लिखा है कि चारम धर्म गोपीठाय पुरोहयते मरोद्धिर्गणा गह्य चतुर्विधरात्र में देव कृष्याम मरोद्धिर्गणा गह्य अश्वमा सुगमारूहा देव दत्ते मरोद्धिर्गणा गह्य तथस्तु शंभलगिरा में सोत्सवाज्योजाते मरोद्धिर्गणा गह्य। ये मरोद्धिर्गणा गही, मरोद्धिर्गणा गही, मरोद्धिर्गणा गही जो आप सुन रहे हैं, ये ऋग्वेद में 31 बार आया है, 31 ट्वाइस, 31 बार आया है। जरा गिनिएगा कितने बार? 31, 31, 30 और 1, 31 बार आया है ऋग्वेद के अंदर। और आगे वेद व्यास जी ने क्या लिखा है ऋग्वेद में? हाय मेरे मानने वालों, आखिरी किताब, अंतिम पुस्तक जो अंतिम ऋषि लेकर आएगा, उस ऋषि की किताब में भी एक मंत्र 31 बार लिखा हुआ होगा। जब अंतिम महर्षि आखिरी नबी की किताब में 31 बार कोई मंत्र तुम्हें लिखा हुआ मिल जाए, तो समझ लेना कि यही आखिरी धर्म है, यही सच्चा धर्म है और यही सच्चा रास्ता है। अब देखो 31 बार ऋग्वेद में मरोद्धिर्गणा गही आया है। क्या कुरान में भी कोई मंत्र, कोई आयत 31 बार आई है या नहीं आई है? जब हम कुरान खोलते हैं, सूरह रहमान खोलते हैं, तो उसमें एक आयत आती है, और उसको जब हम टेली करते हैं, उसको जब हम काउंट करते हैं, उसको जब हम गिनते हैं, तो वो भी 31 बार। ऋग्वेद में भी 31 बार ये मंत्र, और कुरान के अंदर भी 31 बार फबिय्या लाए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। अब ऋग्वेद का लिखने वाला क्या कहता है कि जब ऐसा मंत्र जो 31 बार किताब में
लिखा हो तो समझ लेना कि वही आखिरी किताब है। हिंदू भाइयों भी ईमान ले आओ इस कुरान के ऊपर, क्योंकि यही अब आखिरी किताब है, यही लास्ट लॉ है, यही अंतिम संविधान है, यही आखिरी कानून है जो अटल बिहारी के लिए भी और बाल ठाकरे के लिए भी है, ये उसके लिए भी है, ये पार्लियामेंट के नेताओं के लिए भी है, ये MBBS डॉक्टरों के लिए भी है। जो मैनिफेस्टो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने पेश किया है, दुनिया का कोई नेता वो तरीका पेश नहीं कर सकता। किसकी बात करते हो? इनको हम नेता माने हैं? ये बेचारे है, क्या बताऊं, मुलायम सिंह जी बेचारा बकरीद पे हमारे यहाँ आया है, गाय को उसका खस्सी बकरा होता है हम लोगों के यहाँ कुर्बानी, तो बड़े शौक से उसका गोश्त खाता है। तो हमने कहा मंत्री जी अच्छा नहीं लगता कि आप ये खाते हैं? तो कहने लगा चुप रहो यार, हमारे यहाँ बड़े बड़े नेता तो भैंस का भी खा जाते हैं। तो हमने कहा क्यों यार? बोला एक बात है यार, ये स्वादिष्ट बहुत होता है। मुलायम सिंह जी, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, आसमान के नीचे जमीन के ऊपर बैठा हूँ, मेरे भाई जो जरा गौर कीजिएगा। मुलायम सिंह जी आते तो हमसे क्या कहता है, मौलवी साहब तो फिर 4 कर दीजिए, हमारा कुछ जीत जाऊं। आप बोलेंगे मुसलमान आपके साथ हैं, आपकी बात मानेंगे। हमने कहा हाँ, हम तुम्हारे जैसे नेताओं के साथ जाकर अपनी वैल्यू नहीं गिराना चाहते, वैसे हम आपके साथ हैं। ये कहकर बहाना कर देता हूँ, ज्यादा बेचारा चला जाता है, कहे कि इटावा का वो भी है, इटावा का मैं भी हूँ। तो कभी कभी ऐसा मामला आ जाता है। लेकिन यहाँ ये देखिए आप कि मैनिफेस्टो क्या है। पार्लियामेंट में एक नेता बैठा, आज राज्यसभा का मेंबर है बेचारा, क्या कहता है 2 बजे में आऊंगा, जनता दल का है, VP सिंह ने बनाया है, जनता दल का 2 बजे पहुंचूंगा। और इन नेताओं की गाड़ी कब आती है मालूम है? 8 बजे। 2 बजे का वादा करते, पहुंचते कब है? 8 बजे। वादा खिलाफी, और नेता होकर वादा खिलाफी। और यहाँ मोहम्मद रसूलुल्लाह का अगर आप आइडियल देखेंगे, किरदार देखेंगे, तो आपका यह हाल है कि एक मुसलमान से आपने वादा किया कि जा मैं यहाँ पर बैठता हूँ, उसने कहा मैं अभी आता हूँ। आपने कहा जब तक तू नहीं आ जाएगा मैं इसी जगह पर बैठ कर तेरा इंतजार कर रहा हूँ। ज़ातुल माद में अल्लामा इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि 3 दिन तक अल्लाह के नबी उसी जगह पर बैठे रहे। खाना आपने वहीं खाया, नमाज आपने वहीं पढ़ी, पेशाब और पायखाने की जब जरूरत पड़ती थी तो आप किसी को कह जाते थे यहाँ पर बैठ जाओ, मैं पेशाब करने जाता हूँ, मैं लैट्रीन जा रहा हूँ। अगर कोई आदमी आए तो उससे कह देना कि मोहम्मद रसूलुल्लाह क़ज़ाए हाजत के लिए गए, अभी आ रहे हैं। यानी आप सिर्फ पेशाब और पायखाना करने वहां गए, सोए वहीं, रहे वहीं, खाए वहीं, पिए वहीं, यहाँ तक कि नमाज भी आपने वहीं पढ़ी। 3 दिन के बाद वो आदमी आता है, कहता आका मैं तो अपना वादा भूल गया, मैं घर गया, मुझे ख्याल ही नहीं रहा। तो इमाम कायनात का वादा देखो, आपने क्या फरमाया? तू अपना वादा भूल गया था, मोहम्मद अपना वादा नहीं भूला था, मैं अपना वादा नहीं भूला था। मैंने कहा जब तक तू यहाँ नहीं आ जाएगा मैं तेरा इंतजार इसी जगह पर बैठा हुआ करूंगा। अगर तेरी उम्र कयामत तक हो जाती और मेरी उम्र कयामत तक होती तो इला यौमिल कयामा मोहम्मद को कयामत तक इसी जगह पर बैठा हुआ पाता। ये है मोहम्मद रसूलुल्लाह का आइडियल मैनिफेस्टो। वो लोग हमें इसकी जिंदगी को अपनाना है, हमें अपने अंदर इमाम कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह की जिंदगी को पैदा करना है। कुरान क्या कहता है? लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। ऐ दुनिया वालों, हमने तुम्हारे लिए VP सिंह की जिंदगी को मॉडल नहीं बनाया, हमने तुम्हारे लिए उबैदुल्लाह आजमी की जिंदगी को मॉडल नहीं बनाया, मुलायम सिंह की जिंदगी को मॉडल नहीं बनाया, अटल बिहारी जी की जिंदगी को मॉडल नहीं बनाया, सोनिया गांधी जी की जिंदगी को मॉडल नहीं बनाया, ठाकुर जी की जिंदगी को आइडियल मॉडल नहीं बनाया। ये तो बेचारे खुद चोर हैं, इनकी जिंदगी को कौन मॉडल बनाए? लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। हमने तुम्हारे लिए उस इंसान को मॉडल बनाया कि जमीन के ऊपर आसमान के नीचे अभी किसी माँ ने ऐसा बेटा जना ही नहीं है। हमने तुम्हारे लिए जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को आइडियल और मॉडल बना दिया है। अब ये मत देखो कि मंत्रियों के लोग के मंत्री अपनी बेटियों की शादी कैसे करता है, मुसलमान नेता अपनी लड़की की शादी कैसे करता है। ये मत देखो कि हमारे मोहल्ले का चौधरी और अमीर अपनी लड़की की शादी कैसे करता है, बल्कि ये देखो कि फातिमा के बाप हसन हुसैन के नाना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने अपनी बेटियों का निकाह कैसे किया है, क्योंकि हमने तुम्हारे लिए जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह की जिंदगी को मॉडल बना दिया। जाहिर बात है, ईसाइयों से पूछो, यहाँ अगर हमारे ईसाई भाई हो तो जरा बताएं कि ईसा अलैहिस्सलाम ने शादी कैसे की और आपके यहाँ शादी का क्या तरीका है। क्या कहेंगे? नहीं मालूम। क्यों?
عیسائیوں کو معلوم ہی نہیں کہ عیسائی میں شادی کیسے کی جائے، کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام نے شادی ہی نہیں کی تھی، اور جس نے نبی نے شادی نہ کی ہو اس کو یہ کیسے معلوم کہ ہمارے یہاں شادی کیسے ہو؟ بھائی گرو نانک، سکھ لوگ جو ہیں گرو نانک کی بات مانتے ہیں نہیں مانتے ہیں؟ تو گرو نانک نے جو کیا ہے وہی تو وہ کریں گے۔ تو عیسیٰ علیہ السلام نے جب شادی نہیں کی ہے تو سارے عیسائیوں کو چاہیے کہ وہ شادی ہی نہ کریں، بھائی جو نبی کرتا ہے وہی تو کرنا چاہیے ان کو۔ اب میں کرسچن لائبریری کے اندر جب دلی کے اندر گیا، مجھے ایک مضمون لکھنا تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام اسلام کے اندر، یہ لکھنا تھا، تو بائبل کا حوالہ دیکھنے کی ضرورت پڑ گئی۔ اس وقت ہمارے پاس پیسوں کی قلت تھی، نئی کتاب خرید پائے تھے بائبل، تو میں عیسائیوں کی لائبریری میں چلا گیا۔ تو عیسائیوں کے یہاں ایک قانون ہے، کیا معلوم ہے؟ وہ اپنی لڑکیوں کو آزاد کر دیتے ہیں اور یہ کہہ دیتے ہیں کہ کوئی بھی لڑکا اگر تمہارے پاس آئے تو اس کو عیسائی بنانا، وہ یہ کہے کہ اگر میں عیسائی بن جاؤں تو تم مجھ سے شادی کرو گی، تو کہہ دینا ہاں اور اس سے شادی کر لینا۔ یعنی عیسائیوں نے اپنے دھرم کو پھیلانے کے لیے لڑکیوں کو داؤں پیش پہ لگا دیا ہے۔ تو جب میں لائبریری میں گیا تو ادھر بھی ایک لڑکی آئی، کیا اس کا جینس کا پینٹ تھا، بالکل مرد بنی ہوئی تھی، اندرا گاندھی کٹ بال، سونیا گاندھی تو اندرا گاندھی کی یہ بھی اماں نکلی، کچھ نہیں کہہ سکتے۔ وہ آئی، واٹ ڈو یو وانٹ؟ اور میں اس وقت انگلش کہاں پڑھتا تھا، میں نے کہا میڈم میں بائبل دیکھنے آیا ہوں، میں یہ سب نہیں جانتا وانتا ہوں جو آپ پوچھ رہی ہیں، واٹ ڈو یو وانٹ۔ کہنے کہ آپ کیا چاہتے ہیں؟ میں نے کہا میڈم میں بائبل چاہتا ہوں، ذرا دیکھنا ہے۔ لے آئی، لا کے رکھ دیا میرے سامنے، میں پننا پلٹنے لگا، دیکھنے لگا، میں انجیل دیکھ رہا تھا۔ کہنے لگی کہ آپ کے محمد صاحب کا اخلاق کریکٹر میں نے پڑھا ہے تو لکھا ہے کہ جو تمہیں مارے تم اس کو مارو، جو تمہیں قتل کرے تم اس کو قتل کرو، خون کا بدلہ خون۔ تو ہم نے کہا کیا ہوا، کوئی میرے ایک تھپڑ مارے گا تو ہم بھی اتنی زور سے ایک تھپڑ مار لیں گے، بدلہ تو ہے ہی۔ کہا کہ یہ تو بات ٹھیک ہے، بدلہ لے سکتے ہیں، لیکن اس سے بھی اچھا اخلاق ہمارے عیسیٰ مسیح کا تھا۔ ہم نے کہا کیا تھا؟ کہا کہ عیسیٰ مسیح نے کہا کہ جو تمہارے دائیں گال پہ تھپڑ مارے اس کو بایاں گال پیش کر دو، جو بائیں پہ تھپڑ مارے اس کو پھر دایاں گال پیش کر دو۔ ہم نے کہا یعنی پٹتے رہو؟ اس نے کہا نہیں نہیں، مطلب اتنا اخلاق ہے دشمن کے ساتھ کہ اگر کوئی غصے میں ایک تھپڑ مارے تو اس سے کہو پیار سے لو یہاں پر بھی مار دو، کتنا اچھا اخلاق ہے۔ ہم نے کہا جو دائیں گال پہ تھپڑ مارے بایاں گال پیش کر دو، بائیں پہ مارے پھر دایاں پیش کر دو۔ بولی جی ہاں۔ ہم نے کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی تمہاری ایک بہن لے کے بھاگ جائے دوسری بھی دے دو، تمہارے دو بھائی ہیں ایک بھائی کو کوئی قتل کر دے دوسرا بھی دے دو، تمہارے دو مکان ہیں ایک پہ ڈاکو قبضہ کر لیں دوسرا بھی دے دو، یہی نا مطلب ہوا؟ کہنے لگی آپ بہت زیادہ بڑھ بڑھ کے بات کر رہے ہیں۔ ہم نے کہا میڈم بات آپ کر رہی ہیں، ہمارے یہاں یہ ہے کہ کوئی ایک گال پہ تھپڑ مارے بدلہ لے لو تاکہ دوبارہ کسی کی غریب پر پھر اس کے ہاتھ اٹھانے کی ضرورت نہ ہو سکے۔ ہمارے یہاں یہ وہ بالقصاص حیات، بدلہ لینے میں زندگی ہے، زندگی ہے۔ وہ اپنے باس کے پاس گئی، بولی او یہ آدمی عیسائی ہونے والا نہیں ہے، یہ تو ہمیں پڑھا رہا ہے الٹا۔ میں وہاں سے چلا آیا تو عیسائیوں سے پوچھو کہ تمہارے یہاں شادی کیسے کی جاتی، وہ کہیں گے ہمیں نہیں معلوم۔ تو عیسائیوں کے پاس ثبوت ہی نہیں کہ شادی کیسے کی جائے، تو عیسیٰ کی زندگی ان کے لیے ماڈل نہیں ہے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہی کو ماڈل بنانا پڑے گا۔ ہمارے ہندو بھائیوں سے پوچھو کہ شادی کیسے کی جائے تو وہ کیا کہیں گے معلوم ہے؟ شادی کرنے کا طریقہ تو معلوم ہے لیکن بیوی کی رکشا کرنے کی ذمہ داری ہندو دھرم نہیں لیتا۔ ہم نے پوچھا کیوں؟ کہنے لگا شادی کرنے کا طریقہ ہے لیکن بیوی کی حفاظت کی ذمہ داری کیسے رکھی جائے وہ طریقہ نہیں ہے۔ میں نے کہا کیوں؟ رام چندر جی نے شادی کرنے کا طریقہ بتایا، بیوی کو کی حفاظت کرنے کا طریقہ نہیں بتایا۔ کہنے لگے بیوی کی حفاظت کرنے کا طریقہ اگر ان کو معلوم ہوتا تو ان کی پتنی سیتا کو راوڑ لے کے نہیں بھاگتا ہے نہیں بھائی؟ بتاؤ نا، والمیکی رامائن میں ہے، رام چرت مانس کے اندر بھی ہے۔ تو عورتوں کی کیسے حفاظت کی جائے؟ ہندو دھرم کے اندر اس کا طریقہ نہیں۔ کیسے شادی کی جائے عیسائیوں کو اس کا طریقہ نہیں معلوم۔ اور ہماری عدالت کا بھی کیا کہنا؟ عدالت ہندی سے لے لو، ہندی سے، اس میں 4 لفظ آتے ہیں، عربی والی عدالت مت لو۔ یہ دنیا کی جو عدالتیں کچہریاں جو ہے نا، یہ عدالت ہے، عدالت نہیں ہے، عین سے نہیں ہے، یہ الف سے ہے، آ سے۔ عدالت یہ 4 لفظ آتے ہیں، عدالت، اس کا مطلب جانتے ہو؟ اس کی فل فارم کیا ہوئی؟ آ سے آؤ، دا سے دعویٰ کرو، لا سے لڑو، تا سے تباہ ہو جاؤ، یہ ہے عدالت کا مطلب۔
یہ آج ہمارے ہندوستان کی عدالت نے یہ دیا، اس عدالت میں آؤ، دعویٰ کرو، لڑو، تباہ ہو جاؤ۔ فیصلہ اس وقت ہوتا ہے جب امیر لوگوں کی کوٹھیاں بک جاتی ہیں، غریب کی ارتھی اٹھ جاتی ہے، جنازہ نکل جاتا ہے، تب یہاں سے فیصلہ ہوتا ہے۔ یہ محمد رسول اللہ کی عدالت نہیں ہے میرے بھائیوں۔ یہ عدالت یہاں کیا ہے؟ کسی بھی دھرم کا کوئی ماننے والا ہو، لڑکا لڑکی راضی، کورٹ میرج ہو گئی، اب کیسے رہا جائے، عدالت آپ کو لکھ کے نہیں دے گی۔ عیسائی لڑکی، ہندو لڑکا، دونوں میں پیار ہو گیا، باپ کو گولی مارو، ماں کو گولی مارو، بھاگ جاؤ، عدالت میں چلے جاؤ، کورٹ میرج ہو گئی۔ جس باپ نے 18 سال تک اس لڑکی کو پالا ہو، جوان کیا ہو، ہماری موجودہ دور کی عدالت کہتی ہے ماں کے ارمانوں پر چھریاں چلاتے ہوئے، باپ کے قربانیوں کو ٹکراتے ہوئے جس لڑکے سے تم پیار کرتی ہو میرے پاس چلی آؤ۔ دنیا کی عدالت کہتی ہے، ہماری کچہری کہتی ہے ہم تمہارا نکاح کرانے کے لیے تیار ہیں۔ غور کرو، اب کورٹ میرج تو ہو گئی، اب چاہے لڑو مرو کٹو کچھ بھی ہو، اب عدالت نہیں جانتی۔ آؤ سب سے بڑی عدالت میں آتے ہیں۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھو کہ اگر کسی کی بیوی بڑی ہے تو وہ کیسے اپنی بڑی بیوی کے ساتھ رہے، اور کسی کی بیوی چھوٹی ہے تو وہ کیسے چھوٹی بیوی کے ساتھ رہے۔ اللہ کے نبی سے پوچھو گے، جواب ملے گا حدیث کی کتابوں میں، او لوگوں اگر تمہاری بیوی عمر میں تم سے بڑی ہے تو ویسے تم اپنی بڑی بیوی کے ساتھ رہو جیسے میں حضرت خدیجہ کے ساتھ رہتا ہوں۔ دیکھو میری عمر 25 سال اور حضرت خدیجہ کی عمر 40 سال، تم ویسے رہو جیسے میں اپنی بیوی حضرت خدیجہ کے ساتھ رہتا ہوں۔ اور بے فرض اگر تمہاری بیوی تم سے چھوٹی ہے تو ایسے رہو جیسے میں اپنی بیوی حضرت عائشہ کے ساتھ رہتا ہوں کہ میری عمر 54 سال اور میری بیوی عائشہ کی عمر 9 سال۔ یعنی تمہاری بیوی چھوٹی ہے، کیسے رہا جائے یہ بھی محمد رسول اللہ کی عدالت سے سیکھو، اس مدرسے سے سیکھو۔ تمہاری بیوی بڑی ہے تو وہ بھی کیسے رہا جائے یہ بھی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھو۔ میرے پیارے ساتھیوں، غور کرو اور پھر اندازہ لگاؤ کہ اسلام تمہیں کیا دیتا ہے، اسلام کی شکشا کیا ہے۔ اسلام تمہارے اوپر سود کو حرام قرار دیتا ہے۔ اسلام یہ کہتا ہے کہ تم شادیاں کرو، اور شادیوں کا مقصد کیا ہے؟ شادی کا مطلب ہے کہ تم اولاد یعنی جن سنکھیا تعداد بڑھنی چاہیے۔ خود اللہ کے نبی نے فرمایا، او لوگو تزوجوا الودود الولود فانی مکاثر بکم الامم، تم نیک ایسی عورتوں سے شادیاں کرو جو زیادہ بچے جننے والی ہوں، کیونکہ قیامت کے دن میں اپنی امت کی اکثریت کو دیکھ کر فخر کروں گا۔ قیامت کے دن میں اپنی امت کی تعداد کو دیکھ کر فخر کروں گا۔ اب ذرا غور کرو میرے بھائیوں، کچھ دن پہلے پیپروں میں نکلا اور ہماری یو پی میں اسمبلی کے اندر رام پرکاش گپتا جس نے مسجد اور مدرسوں پر پابندی کی بات کی یو پی کے اندر کہ مسجد اور مدرسہ ڈی ایم کی اجازت سے بنے گا، مسجدیں نہیں بنا سکتے ہو۔ ابھی اسمبلی میں میٹنگ ہوئی تھی لکھنؤ کے اندر، میں گیا ویدھان سبھا میں نے کہا کہ یہ بل اس وقت تک پاس نہیں ہوگا جب تک کہ سارے مسلمان اس پر دستخط نہ کر دیں، سارے مسلمانوں کی زبان سے یہ مستحکم فیصلہ نہ ہو جائے۔ بہت دیر بحث ہوئی، بحث میں ایک مسئلہ چھڑ گیا، سارے جو ممبر تھے، جو اسمبلی کے اندر ممبر تھے لکھنؤ کے اندر، وہیں پر ایک بات چل گئی کہ مسلمانوں میں یہ 2-2 3-3 جو شادیاں کی جاتی ہیں یہ بھی غلط ہے، سب کے لیے ایک قانون بننا چاہیے اور سب کو ایک پتنی رکھنے کی اجازت ہونی چاہیے۔ ہم نے گلو ابھی مسجد والا مسئلہ اٹھایا رام پرکاش گپتا نے، اور ابھی شادی والا مسئلہ اٹھا رہا ہے، کہہ رہا ہے 2 شادی جو کرے اس کو سزا ملنی چاہیے، جو 3 شادی کرے اس کو سزا ملنی چاہیے۔ ہم نے کہا چلو تمہارے سامان قانون کو میں مانتا ہوں، تم کہتے ہو سب کو ایک ایک پتنی رکھنا چاہیے، لیکن یہ بتاؤ جس کے پاس 2 بیویاں ہوں اس کو سزا دینے کی بات کہتے ہو، جس کے پاس 3 پتنیاں ہوں اس کو سزا دینے کی بات کرتے ہو، اور جس کے پاس ایک بھی بیوی نہ ہو اس کے لیے بھی تو کوئی سزا بناؤ۔ کہنے لگا کیا مطلب؟ ہم نے کہا ہمارے پردھان منتری اٹل بہاری جی بیچارے 72 سال کے ہو گئے، کنوارے ہیں، ابھی تک ان کی شادی نہیں ہوئی، اب یہ بتائیے کہ جس کی ایک بھی بیوی نہ ہو اس کو کیا سزا ملنی چاہیے؟ رام پرکاش گپتا کھڑے ہو گئے، یو پی کا چیف منسٹر ہے میرے بھائیوں، کہنے لگا مولانا آپ تو ایسی بات دیکھنا ایک چھوڑ دیتے ہیں کہ ہم لوگ تو مجبور ہو جاتے ہیں۔ بھائی جو 2 بیوی رکھے اس کو آپ سزا کی بات کر رہے ہو،
مسلمان 2-2, 3-3, 4-4 بیویاں رکھے گا تو جتنی زیادہ بیوی ہوں گی اتنی زیادہ بچے ہوں گے. اور ظاہر بات ہے جب بچے زیادہ ہوں گے تو کوئی فوجی بنے گا, کوئی پولیس بنے گا, کوئی کمشنر بنے گا. یعنی ہمارے بیویوں کی تعداد زیادہ ہو تو زیادہ بچے ہوں, تو زیادہ بچے ہوں تو وہ ہندوستان کی پولیس بنے, کمشنر بنے, فوجی بنے. یعنی ہم لوگ زیادہ بچے اگر کریں تو وہ ہندوستان کے کام میں آئے. ہمارے اٹل بہاری جی نے اگر شادی کی ہوتی شاید ان کے نطفے سے کوئی بچہ پیدا ہوتا اور وہ ہندوستان کا فوجی بنتا, کارگل کی لڑائی میں کام آتا. ہم نے اٹل بہاری جی نے شادی نہیں کی, کتنا بڑا ہندوستان کا نقصان کر دیا بیچاروں نے. کم سے کم ان کو بھی تو کوئی سزا ملنی چاہیے. ایک قانون کی بات کرتے ہو, مسلمانوں کے لیے سارے قانون چلاتے ہو بیچارے, سب قانون مسلمانوں کے لیے. یہ پارلیمنٹ کا قانون. ہم نے کہا اس قانون کی بات کرتے ہو, ہم نے کہا یہ بتاؤ یہ درختوں سے یہ آم کا پیڑ ہے, اس میں 16 کلو آم لگتا ہے, 20 کلو آم لگتا ہے. ہمارے ہندوستان میں آم کی کمی ہے, پارلیمنٹ کے نیتا مل کر قانون کیوں نہیں بنا دیتے ہیں آم کا پیڑ تو 20 کلو نہیں 50 کلو آم دے گا تاکہ ودیش سے ہمیں آم نہ لینا پڑے. کیوں یہ قانون بناتے ہو؟ ہماری بھینس 8 کلو دودھ دیتی ہے, کیوں یہ قانون بناتے ہو؟ ودیش سے دودھ آتا ہے, دودھ کی کمی چل رہی ہے, بھینس تو 16 کلو دودھ دینا, 20 کلو دودھ دینا. ظاہر بات ہے پتہ یہ چلا کہ ہمارے پارلیمنٹ کے نیتا بھینسوں کے لیے, درختوں کے لیے, پیڑوں کے لیے, کھیتوں کے لیے قانون نہیں بنا سکتے ہیں, سورج اور چاند کے لیے قانون نہیں بنا سکتے ہیں, پانی اور بارش جو آتی ہے اس کے لیے قانون نہیں بنا سکتے ہیں کہ اتنی بارش ہونی چاہیے, اتنی نہیں ہونی چاہیے. تو ان تمام چیزوں پر کس کا قانون چل رہا ہے؟ کوئی تو ہوگا میرے بھائیوں. جو درختوں کے لیے قانون بنائے ہوئے, جو سورج کے لیے قانون بنائے ہوئے ہیں, جو بھینسوں کے لیے قانون بنائے ہوئے ہیں, جو کھیتوں کے لیے قانون بنائے ہوئے, وہ کون سی ذات ہے؟ پارلیمنٹ کے نیتا جواب دیتے ہیں وہ ذات اللہ کی ہے, وہ ذات ایشور کی ہے, اسی کا قانون سب پر چلتا ہے. تو جو ساری مخلوق قانون چلاتا ہو وہی ذات اس لائق بھی ہے کہ وہ انسانوں پر بھی اپنا قانون چلائے. جو ساری مخلوق کے لیے قانون بناتا ہو اور انسان کے لیے قانون نہ بنایا ہو اس نے, ایسا نہیں ہو سکتا ہے. اس نے انسانوں کے لیے بھی قانون بنایا ہے اور انسانوں کے لیے وہ قانون کون ہے؟ وہ قانون ہے قرآن کریم. اور میرے بھائیوں اس قرآن کو ہمیں اور آپ کو نافذ کرنا ہوگا. اس قرآن کی پوتر شکشا ہمیں اٹل بہاری جی کو بھی دینا پڑے گی اور بال ٹھاکرے جی کو بھی دینا پڑے گی. بڑے پیار سے, ہمارا نصیبہ بہت اچھا ہے, ہماری تقریروں میں شہروں میں اسپیشل CID بھی بھیجی جاتی ہے. مولانا اس کی تقریر ہو رہی, جاؤ CID والے بیچارے وہ چھوٹا والا ٹیپ لے کے آتے ہیں جس میں بالکل چھوٹی سی کبوتر کے انڈے کے برابر کیسٹ ہوتی ہے. اتنی سی کیسٹ میں ٹیپ کر کے اٹل بہاری جی کو سناتے ہیں, بال ٹھاکرے جی کو سناتے ہیں. بال ٹھاکرے نے ایک مرتبہ مجھے بلایا, آپ نے تو سنا ہی ہوگا, باندرا کے چوراہے پر. لوگ سمجھتا ہے کہ مسلمان کون بولے گا ہمارے خلاف. بولا میں ہرے رنگ پہ پابندی لگاؤں گا, ہری جھنڈیاں دکھائی جاتی ہیں, میں ہرے رنگ پہ پابندی لگاؤں گا. دادر اسٹیشن کو لال رنگ سے رنگوں گا, میں ہرے رنگ کا ارتھی نکالوں گا, جنازہ نکالوں گا. ہرے رنگ کو ہندوستان سے میٹوں گا کیونکہ وہ اسلامی رنگ ہے. ہم نے کہا باندرا ہی میں تقریر میں قومی یکجہتی کے جلسے میں, ہم نے کہا CID والوں ٹھاکرے جی سے کہہ دینا ہرے رنگ سے دشمنی زیادہ مت کرو. ہم نے کہا ہرے رنگ سے اتنی نفرت ہے تو لوکی کھانا چھوڑ دیں, پالک کھانا چھوڑ دیں, اور لال رنگ سے اتنا پیار ہے تو کہہ دو گائے کا گوشت کھانا شروع کر دیں. اتنا کہنا تھا, اتنا. اور وہ کوئی مسلمان, اور وہ بھی 22 سال کا ایک لڑکا جو 2 سال پہلے میری عمر 22 سال تھی, اب 24 سال ہو گئی. فوراً ہتکڑی ڈالی, چلیے آپ کو جیل میں لے گیا. دیکھیے بڑی ٹھنڈی جیل تھی, ایئر کنڈیشن. قسم خدا کی پہلی مرتبہ میں نے AC بھی دیکھا تھا, اس سے پہلے میں ایئر کنڈیشن ہی نہیں دیکھا تھا. بال ٹھاکرے کی کرپا رہی کہ انہوں نے AC کا مزہ بھی ہمیں چکھا دیا. جب ایئر کنڈیشن جیل میں گیا تو گھستے ہی میں نے کہا کاش 2 مہینہ اس میں رہنے کا موقع مل جائے تو کتنا اچھا ہو. وہاں کا ایسو آیا اور آتے ہی بولا جیل تو جیل ہوتی ہے چاہے ایسی جیل ہو, یہ کیا بات 2 مہینہ. ہم نے کہا میں پہلی بار ایسی جیل دیکھ رہا ہوں. بولا یہ 3 لوگوں کے لیے بنائی گئی ہے, نیتا, مولوی, پنڈت. ہم نے کہا اس وقت تو میں اکیلا ہی ہوں. بولا کیا کھاؤ گے؟ ہم نے کہا بھوک تو بہت تیز لگ رہی ہے, جو قیدیوں کو ملتا ہے وہ لائیے. بولا نہیں, یہ ایئر کنڈیشن اسپیشل جیل ہے, یہاں قیدیوں سے پوچھا جاتا ہے, ان کی مرضی کے مطابق یہاں کھانا ملتا ہے. ہم نے کہا تب گائے کا گوشت لاؤ. وہ پولیس والا بولا رام رام رام, کیا مولانا ایسی چیز مانگ رہے ہو, تو ہم پہ مقدمہ چل جائے گا. بیچارہ وہی بنگالی والا کھانا لے کے آیا, بہاری والا دال چاول. ہم نے واپس کر دیا کیونکہ کھانا تو میں کھا ہی چکا تھا پہلے. صبح ہو کے چھوڑ دیا. کہا بال ٹھاکرے جی بلا رہے ہیں آپ کو. ٹھاکرے جی کا نام تو بہت سنا تھا لیکن شروع میں ڈر بھی لگا, یا اللہ اکیلے بلا رہا ہے, پتہ نہیں کیا ہو. ہم نے کہا میں اکیلے نہیں جاؤں گا. ہم نے کہا جس کی صدارت میں جلسہ ہوا اس مولوی کو لے کے گیا.
बहरहाल पूरी डिटेल क्या बताऊं, बात आगे बढ़ जाएगी, हमें श्लोक पढ़ना है, हमारे हिंदू भाई भी आए हुए हैं, उनको बताना है। इतनी सी बात बता दूं, उसके यहाँ गए तो उसने कहा कि आप हैं मौलाना जर्जीस। तो जर्जीस तो आ नहीं रहा था, उस पे जगदीश कह रहा था। और बहुत से भाई हमसे पूछते हैं मौलवी साहब कि आपका नाम कैसा, पहले क्या आप हिंदू थे? एक सीआईडी वाला पूछता है पहले आप हिंदू थे? हमने कहा नहीं, चमार था, हिंदू नहीं था। जर्जीस अलैहिस्सलाम एक नबी गुजरे हैं मेरे भाई। जर्जीस अलैहिस्सलाम एक नबी थे। 7 मरतबा इनकी कौम ने इनको कत्ल किया और अल्लाह ने 7 मरतबा इनको अपनी कुदरत से जिंदा किया था। ये जर्जीस अलैहिस्सलाम थे। हमने ठाकुर जी भी कहा था जर्जीस का असर है, 7 मरतबा तू कत्ल करेगा, 7 मरतबा तेरे खिलाफ लड़ने आऊंगा। वो क्या जाने होता। बाद में उसने कहा कंप्रोमाइज कीजिए, ना आप मेरे खिलाफ बोलेंगे ना मैं आपके खिलाफ बोलूंगा। हमने कहा लिखिए। उसने कहा पहले आप लिखिए। हमने कहा पहले आप लिखिए कि मैं इस्लाम के खिलाफ नहीं बोलूंगा। उसने लिख कर दिया, मैंने भी नीचे लिख दिया, जब तक आप नहीं बोलेंगे तब तक मैं भी नहीं बोलूंगा। बोला ये जब तक क्यों लिख रहे हो? हमने कहा जब तक आप नहीं बोलेंगे तब तक हम भी नहीं बोलूंगा, और आप अगर मौत तक नहीं बोलते रहे तो हम भी मौत तक नहीं बोलेंगे। कहने लगा कि जानता हूँ इटावा के रहने वाले हम। उसके बाद में उसने कहा लस्सी पी लो, गर्मी का सीजन था। हमने कहा जायज तो है पीना लेकिन पीऊंगा नहीं। बोला क्यों? हमने कहा हमारे यहाँ कहावत है जो जिसका नमक खा लेता फिर नमक हरामी नहीं करता। अगर आज मैं आपकी लस्सी पी लूंगा तो कल आपके खिलाफ नहीं बोल पाऊंगा। बोला है अभी भी आपका इरादा है मेरे खिलाफ बोलने का? मैंने कहा जब तक आप नहीं बोलेंगे घबराइए नहीं, तब तक मैं भी नहीं बोलूंगा। ठाकुर जी ने हमसे 3 सवाल किए चलते वक्त। कहा मौलवी साहब आप धरती को माता क्यों नहीं कहते, गंगा को मैया क्यों नहीं कहते, और गाय को माता क्यों नहीं कहते? हमने कहा ठाकुर जी पहले तो मैं ये समझना चाहूंगा मंत्री जी कि आप यह हिंदू धर्म इसको माँ क्यों कहता है? तो हाँ ये कोई बात है? जैसे माँ के पेड़ से बच्चा पैदा होता है ऐसे ही धरती के पेड़ से गल्ला पैदा होता है तो धरती माँ हो गई। हमने कहा कुतिया के पेड़ से भी बच्चा पैदा होता है, वो भी अम्मा हो गई। भाई अम्मा समान तो फिर सब हो गई। कहने लगा क्या बताऊं, मेरे पंडित लोग ये सब क्यों नहीं बताते? हमने कहा माँ अपने बच्चे से प्यार करती है या नहीं? बोला वो माँ हो ही नहीं सकती जो अपने बच्चे से प्यार न करे। हमने कहा अच्छा जो अपने बच्चे से प्यार न करे वो कौन है? ठाकुर जी बोले डाइन, चुड़ैल। हमने कहा जब जमीन फटती है, भूकंप आता है तो हजारों लोग जमीन में दब के मर जाते हैं, ये धरती माँ हो ही नहीं सकती जो मार डाले। बताओ ये कौन हुई? कहने लगा यार बात तो आपकी ठीक है। और आगे बढ़े, कहने लगा अच्छा ये बताओ गंगा को मैया क्यों नहीं कहते हो? हमने कहा आप क्यों कहते हैं? कहने लगा जैसे माँ की छाती से पिस्तान से बच्चे को दूध मिलता है, बच्चा दूध पीता है, ऐसे ही गंगा अपने बंदों को अपने भक्तों को पानी पिलाती है, तो ये माँ समान हो गई। हमने कहा जो तैरना जानता हो मंत्री जी वो तो बच गया, और जो तैरना न जानता हो ओम गणेशाय स्वाहा, राम राम सत्य हो गई। पवित्र दूध देती है। हमने कहा कितना दूध देती है? बोला 8 किलो। हमने कहा तेरे घर में जो गाय बंधी है वो 8 किलो दूध पवित्र शुद्ध दूध देती है, तो 8 किलो दूध देने की वजह से ये अम्मा हो गई। हमारे घर में एक भैंस बंधी हुई है वो 16 किलो डबल दूध देती है, तो उसको डबल अम्मा, नानी क्यों नहीं कहता? उसको नानी कहो। जाहिर बात है जब 8 किलो दूध देने की वजह से ये गाय माँ हो सकती है तो 16 किलो दूध देने वाली अम्मा की अम्मा नानी होनी चाहिए। कहने लगा कि यार क्या बताऊं, तुमने तो मेरी दिमाग ही खराब कर दिया, खोपड़ी अजीब तरीके। मेरे भाइयों बहुत बड़ा घोटाला हो रहा है हमारे साथ। आज कोई जुर्रत वाला नहीं कि कम से कम 1-2 तो ऐसे पैदा हों कि जो हुकूमत के खिलाफ भी बोलें, लड़ें, वक्त आए। हमने कहा ठाकुर जी से कि मुकदमा चलाओ, तुम्हारी किताब लेके अदालत में पहुंचूंगा। लेकिन हम पर मुकदमा क्यों नहीं चलाते हो? मुकदमा इसलिए नहीं चलाते हो कि कहीं अदालत में किताब खुल गई, मनु स्मृति, रामायण, गीता, तो अटल बिहारी को भी गोश्त खाना पड़ेगा और बाल ठाकुरे को भी खाना पड़ेगा। इसलिए डरते हैं, मुकदमा नहीं चलाते हैं। मेरे भाइयों सही बात तो यह है कि इंसानों के दांत इस बात की गवाही देते हैं कि ये खुद शाकाहारी है और मांसाहारी है।